جنگ کا سب سے اہم مسئلہ کیا سمجھتے ہیں؟ میں اس جنگ کو مسائل استان سمجھتا ہوں، صرف ایک مسئلہ نہیں ہے یہاں ہمارے یہاں کہ آپ کسی بھی مسئلے کو اہم اس کی جو ہے نا جو آپ نہیں کر سکتے، فرق نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ہیلتھ کو دیکھیں تو ہمارا ایک مقولہ بنا ہوا ہے کہ جان ہے تو جہان ہے، اور صحت تندرستی ہزار نعمت ہے. اور اگر آپ تعلیم کو دیکھیں تو تعلیم جو ہے وہ ایک ایسا زیور ہے جو آپ کو رب سے آشنا کرتا ہے، جو آپ کو آگاہی فراہم کرتا ہے، جس کے ذریعے آپ صراط مستقیم پر چلتے ہیں. اور آپ اگر صفائی کو دیکھیں تو صفائی نصف ایمان ہے. تو غرض ہمارا شہر جو ہے وہ مسائل کی آماجگاہ ہے، اس میں ہیلتھ کے حوالے سے ایشوز اسی طرح ہیں، اس کے تعلیمی آپ یوں سمجھ لیں کہ شہر، اس شہر میں رہتے ہوئے کوئی بندہ یہ نہیں سوچتا کہ اس نے اگر کیریئر بنانا ہے، اپنا تعلیمی کیریئر بنانا ہے تو وہ نہیں بنا سکتا. آپ اس کو کاروباری کیریئر کہیں تو وہ بھی نہیں بنا سکتا. یہاں رہتے ہوئے آپ کہیں جی کہ بہت بڑے بڑے بزنس وہ کرے گا یا نیا سٹارٹ اپ لے کر اس سے وہ ترقی حاصل کرے گا تو وہ بھی ممکن نہیں ہے. تو ہمارا شہر جو ہے اس کو بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے، جس پر میں یہ چاہوں گا کہ اس ویڈیو پیغام کے ذریعے ہی ہماری جو اس وقت حکومت ہے ملک کی وہ اس کی طرف تھوڑا سنجیدگی سے توجہ دے، تاکہ اس شہر کے مسائل کو دور کیا جائے. اس کی ضرورت ہے، اور پرانا ضلع ہے، 1849 کا ضلع ہے، تو اس کی ضروریات بہت زیادہ ہیں، لیکن اس میں ہر ایک چیز میں ایک وہ کمی نظر آتی ہے. اور دعا کر سکتے ہیں، ہم نے تو اپنی کوشش کی تھی لیکن اس میں ایک وہ موقع بھی نہ بن سکا، لیکن جب ملا انشاءاللہ اس موقع تو ہم جو ہے نا جی وہ اس کمی کو پورا کریں گے.